बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस वक्त हम मौजूद हैं कायद-ए-आज़म साइंस कॉलेज मुज़फ़्फ़राबाद में और इसके प्रिंसिपल नहीम आरफ मुग़ल साहब मौजूद हैं। आज हम इनसे पूछेंगे कि जिस तरह 6 महीने लॉकडाउन रहा, कॉलेजेस और स्कूल बंद थे, तो इस दौरान आपने क्या क्या मुश्किलात फ़ेस की और अब दोबारा से कॉलेजेस खुल गए तो आप क्या कहना चाहेंगे, किस तरह से आप मैनेज कर रहे हैं? जी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले आप लोगों का इंतहाई मशकूर व ममनून हूँ जिन्होंने इंतहाई इस शिद्दत के नौयत के मामले को यहाँ पे आके उजागर किया। तो जब से लॉकडाउन हुआ है, जहाँ जितने भी कारोबारी मामलात में नुकसान हुआ, वहाँ पे प्राइवेट सेक्टर सबसे ज़्यादा मुश्किलात का उनको सामना करना पड़ा और सबसे ज़्यादा मुश्किलात माली मामलात का शिकार हुआ। बतौर प्राइवेट सेक्टर, चूँकि मैं हाल ही में सदर मुंतखब हुआ हूँ ऑल प्राइवेट कॉलेज एसोसिएशन सदर मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न का, तो इस वजह से मेरी ज़िम्मेदारी और भी बढ़ गई है। और आपको बताता चलूँ कि प्राइवेट कॉलेज स्कूल के जो असातिज़ा इकराम हैं, हुकूमत की तरफ से इनके साथ इंतहाई नाइंसाफ़ी की गई। इन 6 माह के दौरान ये हमारे माशरे का सबसे सफ़ेद पोश तबका होता है, लेकिन जहाँ पे हुकूमत ने हर गरीब को एडजस्ट किया, अपने स्पेशल प्रोग्राम कोरोना जो प्रोग्राम था उसमें जो 12,000 रुपये रिलीफ पैकेज दिए गए, उनमें सबको शामिल किया गया, लेकिन सिर्फ प्राइवेट सेक्टर के जो असातिज़ा इकराम हैं उनको शामिल ना करके ये हमारे साथ ज़्यादा उन्होंने नाइंसाफ़ी की है और सौतेलेपन का सबूत दिया है। हुकूमत को चाहिए था कि जहाँ पे उन्होंने सबको एडजस्ट किया इस मामले में, तो असातिज़ा इकराम को भी एडजस्ट करते। चूँकि ये पहले ही इंतहाई कलील और माकूल तनख्वाह में काम कर रहे होते हैं और बड़ी सफ़ेद पोशी में काम कर रहे थे, तो उनको ज़ाहिर तनख्वाहें नहीं मिल सकीं, अदारे बंद थे, बच्चों की फ़ीसेस नहीं आई। और बहुत सारे ऐसे लोग माशरे के अंदर जिनको तालीम का अलफ़ बे भी नहीं पता, वो भी सोशल मीडिया पे बयान दे रहे हैं कि जी प्राइवेट कॉलेज स्कूल्स को फ़ीसें नहीं देनी चाहिए, उनको ना दें, ये माफिया हैं। बहुत सारे लोग ऐसे भी नाम ले रहे हैं जिनको शऊर, तालीम और आगाही का पता भी नहीं है, बस सोशल मीडिया पे फेसबुकी फ़िलासफ़र बने हुए हैं। और जबकि उस्ताद को इज़्ज़त देंगे तो माशरे में इनकलाब आएगा। उस्ताद चाहे गवर्नमेंट सेक्टर का हो चाहे प्राइवेट सेक्टर का हो, तो जब तक उस्ताद को इज़्ज़त नहीं मिलेगी तब तक माशरे में कभी भी तामीर और तरक्की नहीं होगी, माशरे में इनकलाब नहीं आएगा, माशरे में मुस्बत तब्दीली नहीं आएगी। और हुकूमत की तरफ से बताएगी जितनी भी SOPs हैं उसको हम 100% इंशाअल्लाह फ़ॉलो कर रहे हैं, जिसमें हम सबसे पहले गेट पे जो सिक्योरिटी गार्ड है उसके पास मौजूद सैनिटाइज़र मौजूद होता है। सुबह फर्स्ट टाइम जब बच्चे इंटर होते हैं कॉलेज में, तो हर बच्चा सैनिटाइज़र से अपना हैंड वॉश करता है। उसके बाद मास्क के बगैर सिक्योरिटी गार्ड को सख्ती से बताया हुआ है कि कोई बच्चा मास्क के बगैर हो उसको वहीं से वापस कर दिया जाए। फिर उसके बाद हम कॉलेज के अंदर जो मेडिकल के हवाले से हमारे एडमिनिस्ट्रेशन में बंदे मौजूद हैं, फ़र्स्ट के एड के हवाले से उनको स्पेशली ताकीद की गई है कि किसी भी बच्चे को नज़ला, ज़ुकाम, कुछ छोटा मोटा सर दर्द हो, वो ट्रेस करके उस बच्चे को फ़र्स्ट एड दे के घर भेज दें, तो उसको 2 दिन की छुट्टी भी देते हैं। हुकूमत से गुजारिश है कि तालीमी अदारों को सपोर्ट करें, स्पेशली प्राइवेट सेक्टर जो माली बुरान का शिकार रहा है, तो उसमें आप प्राइवेट सेक्टर को भी सपोर्ट करें। जी बिल्कुल, इन्होंने अपनी मुश्किलात के बारे से बताया और उन्होंने साथ साथ हुकूमत का शुक्रिया भी अदा किया कि दोबारा से स्कूल और कॉलेजेस खुल गए हैं और ये एक अच्छा जो है कदम है हुकूमत का। और इसके साथ साथ सर ने ये भी कहा कि इनके स्कूल में एक मुकम्मल फ़र्स्ट एड की सहूलत भी मौजूद है, तो बच्चों को ये टेस्ट भी करते हैं। तो अब इस इदारे के कुछ स्टूडेंट हैं, उनसे हम बातचीत करते हैं। जी, इस वक्त हम मौजूद हैं कायद-ए-आज़म साइंस कॉलेज की एक क्लास में और आप देख सकते हैं कि क्लास के अंदर स्टूडेंट को एक मुकम्मल SOP के तहत बैठाया गया है। तो अब इसी क्लास से हम चंद एक स्टूडेंट से पूछेंगे कि जिस तरह से 6 माह कॉलेजेस बंद रहे तो दोबारा से कॉलेजेस खुल गए हैं, तो आपका क्या ख्याल है कि आपका ये जो 6 मंथ का जो अरसा है तो इसको आप कैसे रिकवर करेंगे, इसमें आपका कितना लॉस हुआ, तो आप हमें बताइएगा। Name is Kainat Sagir from Qaid-e-Azam Science College, Muzaffarabad. I am studying in second year.
تو جیسا کہ کرونا وائرس کی سچویشن میں ہمارا جو انڈیویجول ہمارا جو لاس ہوا ہے، ہمارا جو اسٹڈی کا لاس ہوا ہے، اس میں جیسا کہ ہمیں پتہ ہے کہ لاک ڈاؤن کی سچویشن رہی ہے جس میں سارے آل ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ جو رہے ہیں وہ کلوز رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے اسٹوڈنٹس پہ جو افیکٹ ہوا ہے وہ تھا اسٹڈی کا، اور تمام SOPs کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارے کالج کو ری اوپن کیا گیا۔ SOPs میں ہمارے کالج میں ماسک کے بغیر انٹری الاؤ نہیں، اور جو ایجوکیشن میں ہماری کلاس روم میں جو ہماری کلاسز ہوتی ہیں سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھا جاتا ہے، اور سینیٹائزر ہمارے پاس پرووائڈ کیے جاتے ہیں، اور کسی کو بھی اگر نزلہ زکام کھانسی یا کوئی بھی اس طرح کی سمپٹمز ان میں آ جاتی ہیں تو انہیں 2 دن کی چھٹی دی جاتی ہے تاکہ باقی جو لوگ ہیں جو وہ افیکٹڈ نہ ہوں اس سے۔ اور جو ہمارا آن لائن کلاسز لاک ڈاؤن کے دوران رہی ہیں، بٹ آن لائن کلاسز میں بھی کافی ایشوز رہے ہیں، کیونکہ بیکورڈ ایریاز میں بھی بہت سارے ایشوز ہوتے ہیں، نیٹ پرابلمز ہوتی ہیں، سب کچھ فیسلٹیز اویل نہیں ہوتی۔ اس وجہ سے جو ہمارا لاک ڈاؤن میں ہماری آن لائن کلاسز تو رہی ہیں، مگر اس کا ہمیں کوئی افیکٹ جو تھا، ہمارے پاس کوئی پازیٹیو افیکٹ نہیں تھا۔ تو جو ری اوپن ہوئے ہیں کالجز، اس کی وجہ سے ہم لوگوں نے اپنی اسٹڈی بھی کنٹینیو کی ہے، اور جو اسٹڈی کنٹینیو میں ہمیں مکمل SOPs کے ساتھ ہمیں کلاس رومز میں بٹھایا جاتا ہے اور ہمیں پڑھایا بھی جاتا ہے۔ جی بالکل، اب اسی کلاس کے ایک اور اسٹوڈنٹ سے ہم پوچھیں گے کہ آن لائن کلاسز اور فزیکل کلاسز، ان دونوں میں آپ نے کیا فرق دیکھا؟ آپ آن لائن کلاسز سے مطمئن ہیں یا پھر فزیکل کلاسز جو ہیں وہ آپ کے لیے زیادہ سوٹیبل ہیں؟ جی السلام علیکم، میرا نام نور ہے اور میں قائد اعظم سائنس کالج سے میں پڑھتی ہوں۔ بات یہ ہے کہ جو آن لائن کلاسز ہوتی ہیں اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہر کسی کے پاس نیٹ پرووائڈ نہیں ہوتا، کیونکہ کچھ ولیجرز بھی ہوتے ہیں، کچھ فیملی ایشوز بھی ہوتے ہیں، تو اس لیے اس میں نیٹ کا بھی پرابلم ہوتا ہے اور ایسی ایشوز ہوتے رہتے ہیں۔ تو جو فزیکل ہوتی ہیں کلاسز میں یہ ہوتا ہے کہ ہمیں لائیو لیکچر اچھے سے ڈلیور ہو رہا ہوتا ہے، ہم پوچھ بھی سک رہے ہوتے ہیں سر سے کہ ہمیں جدھر سمجھ نہیں آ رہی ہوتی ہے، اور ریگولر بھی ہم لوگ لے پا رہے ہوتے ہیں۔ جو آن لائن کلاسز ہوتی ہیں اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ بیچ میں اسکپ کر رہے ہوتے ہیں کلاسز، کیونکہ نیٹ ایشوز بھی ہوتا ہے اور سب کچھ بھی ہوتا ہے۔ حکومت کو مبارکباد پیش کرتے ہیں اور ان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے 15 ستمبر سے جو ادارے ہیں یہ کھولنے کا فیصلہ کیا، کیونکہ تعلیمی نقصان پچھلے 6 ماہ سے اور ہے، اور یہ نقصان بھرنا تقریباً بہت زیادہ مشکل ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے نا، یہ ہمارے جو کالج کے انتظامیہ ہیں یہ بھی، ان کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، انہوں نے پورے SOPs کو فالو کیا اور آج بھی انشاءاللہ کر رہے ہیں۔ تو الحمدللہ یہاں پہ پورا سماجی فاصلہ جو کرونا میں بتایا گیا ہے تو اس پر عمل کیا جاتا ہے، تو یہی میں کہنا چاہتا ہوں۔ الحمدللہ بہت شکریہ۔ جی اس وقت ہمارے ساتھ ایک ٹیچر موجود ہیں، ان سے ہم پوچھیں گے کہ دوبارہ سے کالجز اوپن ہوئے ہیں تو بہت سارے بچے ایسے ہیں کہ جنہوں نے لاک ڈاؤن کے دوران کچھ پڑھا نہیں ہے، وہ مینٹلی پریپیئر نہیں ہے، تو ان کو دوبارہ سے ٹریک پہ لانا بہت مشکل عمل ہے ٹیچر کے لیے، تو آپ کس طرح سے دوبارہ سے ان کو ٹرین کر رہے ہیں ایگزامینیشن کے لیے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 3 باتیں میں کروں گا۔ پہلی یہ ہے کہ جو آپ نے سوال پوچھا کہ اسٹوڈنٹس مینٹلی طور پہ تیار نہیں ہے، تو یہ ایک نیچرل چیز ہے کہ جب اتنا ان کو گیپ ملا ہے 6-7 ماہ کا، تو فوکس دوبارہ آنا یہ ایک باقی مشکل چیز ہے، لیکن اس کے لیے یہ ہے کہ ہم آہستہ آہستہ اسٹوڈنٹس کو تھوڑا سبق دیتے اور موٹیویشنل تھوڑا کر کے، تاکہ ان کا وہ کنٹیکٹ جو پڑھائی کے ساتھ پہلے تھا وہ دوبارہ آ جائے۔ تو الحمدللہ ابھی تک کافی حد تک وہ سچویشن پیدا ہو چکی ہے کہ اسٹوڈنٹس دوبارہ کتابوں سے ریلیٹ ہو چکے ہیں۔ لاک ڈاؤن کا سب سے پہلی جو چیز تھی وہ یہی تھی کہ ایک تو اسٹوڈنٹس کا مائنڈ سیٹ بالکل پڑھائی سے ہٹ گیا، اور دوسرے نمبر پر یہ تھی کہ اسٹوڈنٹس کا جو اس سال کا سیمسٹر تھا، نصاب تھا، وہ کافی ڈیمیج ہو گیا۔ کسی بھی کالج کو اب آپ بند کریں گے تو وہ بالکل بھی افورڈیبل نہ انتظامیہ کے لیے ہے نہ اسٹوڈنٹس کے لیے ہے۔ یہ کرونا کی جو لہر دوبارہ سے پھیل رہی ہے، مظفر آباد میں دوبارہ سے کرونا سر اٹھا رہا ہے، تو آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ اس میں ایک یہ ہے کہ ہم تعلیمی اداروں میں اس کو فالو کر سکتے ہیں، جو بھی SOPs ہوں گی، سخت ہوں یا جو بھی ہوں، تو ان پہ عمل کیا جا سکتا ہے، کیونکہ یہاں پر ریلیشن ٹیچرز اور اسٹوڈنٹس کا ہے۔ لیکن صرف کالجز میں ہی نہیں، اگر آپ باقی جگہوں پر جس طرح میرج ہالز ہیں، مساجد ہیں یا پبلک مارکیٹس ہیں، وہاں پر بھی اگر اس کو نگرانی نہیں کی جائے گی، SOPs پر عمل نہیں کروایا جائے گا، تو وہ پھیلے گا۔